کیا حادثاتی موت شہادت ہے اور کیا ایسا شہید جنتی ہے؟ اللہ نے فیصلہ کرنا ہے. اگر وہ حادثے میں نکلا ہوا ہے چوری کرنے کے لیے, فراڈ کرنے کے لیے, ایئر کریش میں وہ گیا بےمانی کرنے کے لیے کہیں اور راستے میں مر گیا, یا وہ چوروں کی طرح بوٹ میں بھاگ رہا تھا فیون کی یا ہیروئن کی اسمگلنگ کرتے ہوئے اور پانی میں ڈوب کے مر گیا, اور بخاری مسلم میں حدیث ہے میری امت میں جو ڈوب کے مرے وہ شہید ہے, اس طرح تو شہید نہیں ہوگا. شہید کا فیصلہ اللہ نے کرنا ہے. یہ صرف ایک رخ نہیں ہے کہ بخاری مسلم میں حدیث ہے جو تاؤن کے مر سے مر جائے وہ شہید, پیٹ درد سے مر جائے وہ شہید, دیوار کے نیچے دب کے مر جائے وہ شہید, پانی میں ڈوب کے مر جائے وہ شہید, ٹھیک ہے نا جی, لیکن بشرطے کے باقی چیزیں بھی موجود ہوں. اور آپ کے پاکستان میں تو ایک شرط اور بھی چاہیے کہ وہ آپ کے فرقے کا ہو تو شہید ہے, دوسرا مر گیا تو رام موت مر گیا, ظاہر ہے وہ تو یہی کہیں گے. اس لیے آپ دیکھیں شہید تو چھوڑ دیں, آپ دیوبندیوں کو سنیں وہ کبھی احمد بریلوی رحمت اللہ علیہ نہیں کہیں گے, مرحوم احمد بریلوی صاحب فرماتے ہیں, مرحوم مودودی صاحب فرماتے ہیں. اپنے علماء کے نام لیں گے تو کہیں گے شریف تھانوی رحمہ اللہ, بریلویوں کو آپ کتابیں پڑھ کے دیکھیں ان کے علماء کو سنیں کبھی نہیں کہیں گے اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ, لکھیں گے شیخ اشرف علی تھانوی مرحوم لکھتے ہیں. تو یہ تو اپنے علماء کو نہیں مانتے, حالانکہ ان کو نہیں پتا مرحوم کا مطلب ہی یہی ہے رحم کیا گیا, رحمت اللہ علیہ. اللہ نے تو عربی آندی سی, خدا کا نام ہے, تو پتا ہونا چاہیے سی کہ رحمت اللہ علیہ تو بھی اگلی ڈگری ہے مرحوم, ٹھیک ہے نا جی. تو وہ ہمارے کہنے سے کوئی نہ رحمت اللہ علیہ بنتا ہے, لعنت اللہ علیہ کوئی بنتا ہے, یہ اللہ نے فیصلہ کرنا ہے, ٹھیک ہے. علی بھائی صبح شام, اس لیے میں دیکھیں میں سب کو صاحب کہتا ہوں, میں رحمت اللہ علیہ لگانے والا جھگڑا ہی نہیں کرتا, فلاں صاحب لکھتے ہیں.